أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس الواصل بالمكافي ولكن الواصل إذا قطعت رحمه وصلها. رواه الإمام البخاري رحمه الله في صحيح. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جو ہمارا سلسلہ چل رہا ہے حقوق و فرائض، یہ سیریز چل رہی ہے. میں آپ تمام کا اس سیریز میں استقبال کرتا ہوں، اہلاً و سہلاً و مرحبا کہتا ہوں. پچھلے دروس میں ہم نے صلہ رحمی کے فوائد و ثمرات، اس کے بعد صلہ رحمی قطع رحمی کے سلسلے میں جو نقصانات اور اس سلسلے میں جو وعیدیں آئی ہیں، اس کے بارے میں چند اہم باتیں ہم نے سماعت فرمائی تھی. آج کے درس میں اس بات کا ذکر ہوگا کہ حقیقی صلہ رحمی کیا ہے. حقیقی صلہ رحمی جو شریعت کو مطلوب ہیں، جو اللہ جس کو پسند کرتے ہیں، جس کا حکم اللہ نے دیا ہے، وہ کیا ہیں. اس سلسلے میں چند باتیں میں آج کے درس میں رکھنے کی کوشش کروں گا. دیکھیں، صلہ رحمی کا جو آج مفہوم اور اس کا جو معنی آج لوگوں کے ذہن میں ہے، اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر کوئی ہمارے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے تو ہم اس کے ساتھ اچھا سلوک کریں، کوئی ہم پر احسان کرتا ہے تو احسان کریں، کوئی ہمیں کچھ دیتا ہے تو اس کو دیں، کوئی سلام کرتا ہے تو اس کو سلام کریں، کوئی ہمارے پاس آتا ہے تو ہم بھی جائیں، کوئی ہمیں کچھ دیتا ہے ہدیہ تو ہم اس کو ہدیہ دیں، کوئی ہمارے تقریبات میں، ہمارے جلسے جلوس میں، ہمارے پروگرام میں شریک ہوتا ہے، ہم بھی اس کے ساتھ شریک ہو جائیں. اس طرح کے جو بھی لینے دینے کے کام ہوتے ہیں، اگر وہ کرتے ہیں ہم کریں. یہ مفہوم جو ہے بالکل درست نہیں، یہ غلط مفہوم ہے جس کو آج لوگوں نے صلہ رحمی کا نام دیا ہے. یہ صلہ رحمی نہیں، یہ حقیقی صلہ رحمی نہیں ہے کہ ہمیں کوئی دیتا ہے تو ہم اس کو دیں، کوئی نہیں دیتا ہے تو ہم اس کو نہ دیں، کوئی احسان ہم پر کرتا ہے تو ہم اس پر احسان کریں ورنہ نہ کریں، کوئی اچھا سلوک کرتا ہے تو ہم اس کے ساتھ اچھا سلوک کریں، کوئی برا سلوک کرتا ہے تو اس ہم بھی ویسا ہی کریں. یہ بالکل یہ مفہوم جو ہے حدیث کے خلاف ہیں، قرآن کے جو ہیں خلاف ہیں. چونکہ حقیقی صلہ رحمی وہ ہیں، شروع میں جو حدیث میں نے پڑھی ہیں صحیح بخاری کی، عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس الواصل بالمکافی، بدلے میں صلہ رحمی کرنے والا صلہ رحمی کرنے والا نہیں. ولیکن الواصل، حقیقت میں صلہ رحمی کرنے والا وہ انسان ہے الذی اذا قطعت رحمہ وصلہ، کہ جب اس کے ساتھ رشتہ داری کو توڑا جائے، قطع رحمی اس کے ساتھ کی جائے تو وہ صلہ رحمی کریں. جب رشتہ دار اسے منہ موڑیں تب ہم کے پاس جائیں. اسی طرح جب وہ ہمیں نہ ملنا چاہتے، ہمارے ساتھ بس سلوک ہی کریں تو ہم اس سلوک سے پیش آئیں، وہ ہم پر احسان نہیں کرتے تو ہم کریں. یہ حقیقی جو ہے صلہ رحمی ہے، ورنہ اگر وہ کرتے ہیں تو ہم کریں، وہ دیتے ہیں تو ہم دیں. یہ معاملہ جو ہے بدلے کا ہے، یہ معاملہ جو ہے بدلے کا ہے، یہ حقیقی صلہ رحمی نہیں ہے. شریعت نے جو ہمیں جس حقیقی صلہ رحمی کا حکم دیا ہے وہ یہ ہے کہ ہم ان لوگوں کو دیں جو ہمیں محروم کر دیں، جو ہم پر ظلم کریں اس کو معاف کر دیں. اسی طرح جو ہمیں ہم سے جو ہے حسن سلوک نہیں کرتے، ہم ان کے ساتھ جو ہے بہترین حسن سلوک اور اچھے اخلاق کا جو ہے مظاہرہ کریں. یہ حقیقی صلہ رحمی ہے جس کا حکم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دیا ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو مروی مشہور حدیث صحیح مسلم میں موجود ہیں، کہتے ہیں ایک شخص اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میرے کچھ رشتہ دار ہیں، میں ان کے ساتھ صلہ رحمی کرتا ہوں لیکن وہ مجھ سے قطع رحمی کرتے ہیں، میں اچھا سلوک کرتا ہوں مجھ سے بس سلوکی کرتے ہیں، میں ان کے ساتھ اچھے انداز سے پیش آتا ہوں حوصلے جذبے کے ساتھ لیکن وہ جاہلانہ جو ہے میرے ساتھ برتاؤ کرتے ہیں. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بات سن کر فرمایا لئن کنت کما قلت، اگر معاملہ اگر ویسا ہی ہے جیسے تم نے کہا ہے تو آپ نے کہا فکأنما تصفهم المل، تو گویا تم ان کے چہرے پر جو ہے ان کے منہ پر گرم راکھ جو ہے ڈال رہے ہوں. اور فرمایا ولا یزال معک من اللہ ظہیر،
علیہم ما دمت علی ذلک، کہاں جب تک تم یہ معاملہ کرتے رہو گے ان کے ساتھ اچھا سلوک جیسا تم نے کہا، تو یقیناً یاد رکھو اللہ کی طرف سے ایک مددگار معاون جو ہے فرشتہ تمہارے ساتھ ہمیشہ رہے گا۔ اللہ اکبر۔ یہ معاملہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کو کہا کہ اگر تم اچھا معاملہ، وہ صحابی حقیقی صلہ رحمی کرنے والے تھے، اچھا سلوک کرنے والے، جبکہ ان کے رشتہ دار بدسلوکی سے پیش آتے تھے، وہ صلہ رحمی کرنے والے، رشتہ دار جو ہے قطع رحمی سے معاملہ کرنے والے، جاہلانہ سلوک ان کے ساتھ کرتے تھے، تو انہوں نے کہا کہ میں بدلے میں اچھا سلوک کرتا ہوں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری سنائی کہ اگر تم اچھا معاملہ کر رہے تو گویا تم ان کے چہرے پر جو ہے گرم جو ہے راکھ ڈال رہے ہو، اور اسی طرح یہ خوشخبری بھی سنائی کہ اللہ کی طرف سے تمہاری مدد ہوگی، تمہاری تائید ہوگی، تمہیں گھبرانے کی، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ اسی طرح ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو روایت مروی ہے صحیح الترغیب والترہیب میں، علامہ البانی اس کو صحیح قرار دیا ہے، موجم تبرانی اسی طرح صحیح ابن حبان کی روایت، تفصیلی باتیں اس میں ہیں کہ کچھ نصیحتیں، کچھ وصیتیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو فرمائے، ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، جنب بن جنادہ جن کا نام ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس میں ایک اہم بات جس کی تاکید، جس کی وصیت جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کی تھی، کہا کہ تم جو ہیں، وصیت فرمائی کہ میں صلہ رحمی کروں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم صلہ رحمی کرو، رشتہ داری کو قائم رکھو، اور کہا کہ اپنے رشتہ داروں سے جو ہے منہ نہ موڑ لینا۔ ایک اہم وصیت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی باتوں کی وصیت فرمائی تھی، جس میں ایک اہم بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو وصیت فرمائی، یہ وصیت ہم تمام کے لیے، قیامت تک آنے والے تمام جو ہیں امتیوں کے لیے ہیں، کہ ہم صلہ رحمی کریں، صلہ رحمی کریں، خطر رحمی سے ہم بچیں۔ اسی طرح عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور و معروف روایت جو مسند احمد، مسند حاکم موجود ہے، علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو صحیح الترغیب میں صحیح قرار دیا ہے، اس میں الفاظ ہیں یا عقبہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے خطاب کر کے کہا سل من قطعک، کہ جو تم سے کٹ جائیں، قطع رحمی کریں، تم ان کے ساتھ صلہ رحمی کرو، وعاتی من حرمک، جو تمہیں محروم کر دے اس کو تم دو، اور کہا وعارض عمن ظلمک، جو تم پر ظلم کریں اس سے جو ہے اعراض کا معاملہ کرو، وعفو، دوسری روایت میں الفاظ ہیں وعفو عمن ظلمک، جو تم پر ظلم کریں اس سے درگزر کا معاملہ کرو، اس کو معاف کر دو۔ دیکھیے پیارے باتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی، جو اہم بات یہاں ہم سے متعلق ہیں ہمارے موضوع سے، سل من قطعک، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جو قطع رحمی کرے، رشتہ داری کو کاٹے، جو تم سے نہ ملیں، تمہارے ساتھ اچھا سلوک نہ کریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہم ان کے ساتھ اچھا سلوک کریں، ان کے ساتھ ملیں، یہ حقیقی جو ہے صلہ رحمی ہے جس پر شریعت نے ہمیں ابھارا ہے۔ آخری میں اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیں حقیقی صلہ رحمی کیا ہے اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہر حالت میں جو ہے رشتہ داری کو قائم رکھنے، باقی رہنے رکھنے کی توفیق و سعادت اللہ نصیب فرمائے، قطع رحمی سے اللہ ہمیں بچائے۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔